भूख और नींद खत्म होकर रह गई। मैं घंटों बिस्तर पर करवटें बदलती रहती, लेकिन पुरसुकून नींद मेरी जिंदगी से जैसे मुस्तकिलन रुखसत हो गई थी। तंग आकर मैंने नींदावर दवाइयों का इस्तेमाल शुरू कर दिया, और जब ये भी बेकार साबित हुई तो शराब और दीगर मंशियात मेरी जिंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बन गई, लेकिन कोई तदबीर कारगर न हुई। डिप्रेशन हमा वक्त मुझे घेरे रहता और खौफ मेरे असाब को कुचलता रहता। अंदाजा कीजिए मेरी मायूसी का ये आलम था कि कई बार मैंने खुदकुशी की कोशिश की, लोगों से मिलना मिलाना खत्म हो गया। मुस्तकिल चिड़चिड़ेपन और मर्दम बेजारी की वजह से कोई मुझे मिलना पसंद न करता, और एक माँ की सिवा दुनिया में मेरा कोई हमदर्द और गमगुसार न रहा। नतीजा ये कि आखिरकार मुझे एक दारुल अमान में दाखिल होना पड़ा, जहाँ आदि नशाबाजों का इलाज होता था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। हम मुसलमान क्यों हुए, इस सिलसिले की आज की शख्सियत का तारफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की शख्सियत का तल्लक अमेरिका से है और इनका नाम है मैरी कैंडी। तो इनका तारफ शुरू करने से पहले आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि इस तरह की ईमान अफरोज दास्तानें आप तक पहुँचती रहें। तो इनकी कहानी इन्हीं की ज़ुबानी। मेरा तल्लक अमेरिका से है। पेशे के एतबार से चंद साल पहले तक मैं आर्टिस्ट थी और फन की दुनिया में मेरा एक नाम था, इसलिए लाखों में खेलती थी। लेकिन बदकिस्मती से मैं ज़हनी एतबार से दहरिया थी, यानी अल्लाह की मुनकर थी, और मजहब व इखलाक की कदरों को ला यानी समझती थी। मेरे नज़दीक ज़िंदगी का मकसद महज अय्याशी थी, और बस अंदाज़ा कीजिए मैंने एक के बाद दीगरे 4 शादियाँ की, लेकिन किसी भी खामद से मेरा निभा न हो सका। और एक वक्त ऐसा आया कि मेरा सुकून मुकम्मल तौर पर लुट गया। ऐश का कोई अंदाज मुझे मुसर्रत से हमकरार न करता, और अफसरदगी पजमुर्दगी हमा वक्त मेरे दिलो दिमाग पर छाई रहती। भूख और नींद खत्म होकर रह गई। मैं घंटों बिस्तर पर करवटें बदलती रहती, लेकिन पुरसुकून नींद मेरी जिंदगी से जैसे मुस्तकिल रुखसत हो गई थी। तंग आकर मैंने नींदावर दवाइयों का इस्तेमाल शुरू कर दिया, और जब ये भी बेकार साबित हुई तो शराब और दीगर मंशियात मेरी जिंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बन गई, लेकिन तदबीर कोई कारगर न हुई। डिप्रेशन हमा वक्त मुझे घेरे रहता और खौफ मेरे असाब को कुचलता रहता। अंदाजा कीजिए मेरी मायूसी का ये आलम था कि कई बार मैंने खुदकुशी की कोशिश की, लोगों से मिलना मिलाना खत्म हो गया। मुस्तकिल चिड़चिड़ेपन और मर्दम बेजारी की वजह से कोई मुझे मिलना पसंद न करता, और एक माँ के सिवा दुनिया में मेरा कोई हमदर्द और गमगुसार न रहा। नतीजा ये कि आखिरकार मुझे एक दारुल अमान में दाखिल होना पड़ा, जहां आदि नशाबाजों का इलाज होता था। ये वो सूरत हाल थी जब एक खातून फरिश्ता रहमत बनकर मेरी जिंदगी में दाखिल हुई। ये हमारी हमसाई थी, जो मेरी माँ की गहरी दोस्त भी थी और मजाज और आदात के एतबार से मुनफरद खुसूसियात की हामिल थी। वो बड़ी ही बावकार और मोहब्बत करने वाली खातून थी। वो मेरी वालदा के हमरा वक्तन फक्तन दारुल अमान में आती और खासा वक्त मेरे पास गुजारती। इसके रवैये में एक खास किस्म की अपदायत और अंस महसूस होता। वो मेरी हिम्मत बंधाती और जीने का हौसला अता करती। वो कहा करती, तुम्हारा सबसे बड़ा मर्ज यह है कि तुम खुदा को नहीं मानती। हालांकि इंसान की अपनी जिंदगी और कायनात की एक एक चीज इसके वजूद की शहादत दे रही है। इसने दलील दी कि ये जो घड़ी तुमने कलाई के साथ बांध रखी है, कौन कह सकता है ये खुद ब खुद बन गई है, और कोई इसका बनाने वाला नहीं है। जाहिर है कि अगर कोई इस तरह की सोच रखता है तो वो निरा अहमक है, अक्ल व खिद से इसका कोई तल्लक नहीं। तो जब हतमी हकीकत है कि एक मामूली घड़ी खुद ब खुद नहीं बननी, ये ऐनक और ये जूता महज इत्तफाक से वजूद पजीर नहीं हुआ, तो फिर ये ख्याल करना कि हमारी ये आंखें, ये हाथ, ये पांव बगैर किसी खालिक के बन गए हैं, कितनी अहमकाना और बेबुनियाद सोच है। वह खातून मोहब्बत और शफकत से मेरा हाथ पकड़कर मेरी आंखों में झांकती और दिल सोजी से कहती, यकीन करो इस कायनात का, इस अजीम पुर इसरार कायनात का एक खालिक है और मालिक है। इसी ने हमें पैदा किया है और उसी ने इंसानों को हैरत अंगेज जिस्मानी निज़ाम और जहनी और अकली और अमली सलाहियतें अता की हैं। वो जिंदा व पाइंदा और हय्य क़य्यूम है। हमारी एक एक हरकत इसकी नज़रों के सामने है और हमारी जिंदगी का एक एक लम्हा इसके कंप्यूटरों में महफूज हो रहा है। लेकिन अगर वो मौजूद है तो फिर दिखाई क्यों नहीं देता, और हमारी अकल इसका अहाता क्यों नहीं करती।
میرے ذہن میں یہ سوال آیا۔ میرے اعتراض پر وہ خاتون مسکرائی اور کہنے لگی، میری پیاری بیٹی، انسانی بصارت اور عقل کی استعداد بڑی محدود ہے، ضروری نہیں کہ یہ ہر چیز کا احاطہ کر سکیں۔ ذرا دیکھو اسی دنیا میں ہمارے ارد گرد ایسی متعدد چیزیں موجود ہیں جو اپنا وجود رکھتی ہیں لیکن نظر نہیں آتی۔ بجلی اور ہوا اس کی ٹھوس مثالیں ہیں۔ ایٹم کو بڑی سے بڑی خوردبین نہیں دیکھ سکی، لیکن کون ہے جو اس کے وجود سے انکار کرتا ہے؟ اسی طرح اس کائنات میں لازماً ایک سپریم طاقت موجود ہے جو سارے نظاموں کو چلا رہی ہے، لیکن ہماری کمزوری، محدود بصارت اس کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ رہی عقل تو وہ بھی محدود اہلیت کی حامل ہے، اور روزمرہ زندگی میں دھوکے کھانا اور معمولی معاملات کا ادراک نہ کرنا اس کا عمومی مزاج ہے۔ پھر یہ دونوں کمزور محدود انسانی صلاحیتیں ظاہر لامحدود لافانی قوت کا احاطہ کس طرح کر سکتی ہیں؟ اس کا ادراک اور یقین تو دو ہی طرح سے ہو سکتا ہے، انسان کی اپنی ذات میں اور کائنات میں جو ان گنت اور بے حد و بے شمار نشانیاں موجود ہیں۔ ان کو دیکھے اور پھر ان پر غور و فکر کرے تو لازماً وہ خالق کائنات کے وجود کا قائل ہو جائے گا۔ اور دوسرا نظریہ نبیوں کی تعلیم ہے۔ اگر ٹھنڈے دل و دماغ سے سنجیدگی کے ساتھ مذہبی تعلیمات کا مطالعہ کیا جائے گا اور ان پر تفکر و تدبر کیا جائے گا تو بھی خدا کی تفہیم آسانی سے ہو سکتی ہے۔ اس شفیق و کریم خاتون کی گفتگو اور محبت امیز رویے نے شک کے بہت سے کانٹے دل سے نکال دیے، اور مجھے ایک عرصے کے بعد یوں محسوس ہوا جیسے متلاطم موجوں کے درمیان کسی ڈوبتے ہوئے شخص کو اچانک ایک مضبوط تختے کا سہارا مل جائے۔ مایوسی کے اندھیرے چھٹتے ہوئے نظر آئے، اور اس رات پہلی بار میں نے اللہ کے حضور جھکنے کا شرف حاصل کیا، اور میں نے رو رو کر التجائیں کی، میرے خدا، میرے عظیم خدا، میرے رحیم خدا، تو بہت مہربان اور رحم کرنے والا ہے، تو اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہے۔ میں ایک کمزور اور نادان عورت ہوں اور تباہی کے کنارے پر کھڑی ہوں، اور اب وہ لوگ بھی پریشان ہیں جو مجھ سے ہمدردی کا تعلق رکھتے ہیں۔ مجھ پر رحم کر اور مجھے مایوسی کے اندھیروں سے نکال دے۔ میں نے یہ دعا بار بار مانگی اور رو رو کر مانگی، نتیجہ یہ کہ دل کا غبار دھل گیا اور یاس کی تاریکیوں میں امید کے جگنوں ٹمٹمانے لگے۔ اور حیرت انگیز امر یہ ہے کہ ذہن و فکر کی دنیا میں میں ایک نئی زندگی کو طلوع ہوتے ہوئے دیکھنے لگی۔ ایک عزم، پاکیزہ عزم میرے اعصاب میں بیدار ہونے لگا، اور جلد ہی میری صحت بحال ہونے لگی، اور زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا کہ میں مکمل صحت یاب ہو کر اپنے گھر آ گئی۔ منشیات کی لعنت سے مجھے مکمل چھٹکارا مل گیا تھا، اور یہ صرف اور صرف خدائے واحد کی ذات پر یقین و ایمان کی وجہ سے ممکن ہوا تھا۔ صحت یابی کے بعد میں ایک روز اپنی اس محسنہ کے گھر گئی جس نے مجھے دہریت اور بے یقینی کے اتھاہ اندھیروں سے نکالنے میں اہم ترین کردار ادا کیا تھا۔ میں جب اس کے گھر پہنچی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ کچھ ایسے انداز میں عبادت کر رہی تھی جس کا مشاہدہ مجھے پہلے کبھی نہ ہوا تھا۔ وہ فارغ ہوئی اور میں نے اس کے طرز عبادت کے بارے میں تفسیر کیا تو اس نے بتایا کہ دراصل اس نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ پھر اس نے مجھے اسلام کی بنیادی تعلیمات کا تعارف کرایا اور اسلام کے بارے میں چند کتب عنایت کیں جن میں قرآن کا انگریزی ترجمہ بھی تھا، اور قرآن کے مطالعہ نے مجھے یقین و ایمان کی روشنی عطا کی۔ میں اس کتاب سے بے حد متاثر ہوئی۔ اللہ کی وحدانیت، اس کی عظمت و شوکت، اس کی رحیمی و کریمی دل پر نقش ہوتی چلی گئی۔ میں نے دیکھا کہ قرآن بار بار عقل کو اپیل کرتا ہے اور انسانی ذات کے اندر اور کائنات میں پھیلی ہوئی مختلف اشیاء اور آثار کی جانب متوجہ کر کے غور و فکر کی دعوت دیتا ہے، جبکہ اس کے برعکس بائبل کی تعلیم یہ ہے کہ عقیدے اور ایمان کا عقل سے کوئی تعلق نہیں۔ چنانچہ قرآن سے میرا تعلق لمحہ بے لمحہ مضبوط ہوتا چلا گیا۔ مذکورہ خاتون نے اسلام کے بارے میں جو کتابیں دی تھیں، ان کے مطالعے سے اس دین کی تعلیمات مزید نکھر کر سامنے آئیں، اور جب میں نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیا تو حیرت اور خوشی سے کچھ نہ پوچھیے کہ میری کیا کیفیت ہوئی۔ اور زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ ایک روز میں نے کلمہ طیبہ پڑھ کر اس نیک خاتون کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ اب میں تقریباً روزانہ اس عظیم خاتون کے گھر جاتی ہوں اور وہ مجھے اسلامی زندگی کے کسی نئے رخ سے متعارف کراتی ہیں۔ میں اس مشفق و حلیم خاتون کے رویے سے جان گئی ہوں کہ اسلام محبت و اخلاص کا مذہب ہے، اور جو اسے ایک پروگرام کے تحت دانستہ اختیار کرتا ہے، اس کی تعلیمات پر عمل کرتا ہے
وہ محبت اور اخلاص کا پیکر بن جاتا ہے۔ آج میں بھی اپنی محسنہ کی طرح دینی تعلیمات پر عمل کرتی ہوں اور بے حد مسرور اور مطمئن زندگی گزار رہی ہوں۔ کچھ ہی عرصے پہلے میں نے اپنی سرگزشت کو کتابی صورت میں مرتب کر دیا، جس کے بعد مجھے سینکڑوں خطوط آئے جن میں لوگوں نے کتاب کی تعریف میں لکھا تھا کہ تمہاری زندگی نے ہمیں جینے کا نیا حوصلہ عطا کیا ہے اور اللہ پر ہمارا ایمان پختہ ہوا ہے۔ الحمدللہ آج کی شخصیت کا تعارف بھی مکمل ہوا۔ انشاءاللہ پھر کسی دوسری شخصیت کا تعارف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔